مزید تازہ ترین خبروں کے لیے سبسکرائب کر لے ہمارے چینل اردو نیوز ڈیری کو اور اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن دبا دیں۔ ٹیسٹ کرکٹر عثمان صلاح الدین کی دعوت ولیمہ، تصاویر بھی سامنے آ گئی۔ عثمان صلاح الدین کی دعوت ولیمہ لاہور میں منعقد ہوئی تھی۔ مقامی فارم ہاؤس میں شیڈول ولیمے کی تقریب میں دلہا عثمان صلاح الدین نے بلو رنگ کا ٹوپیس جبکہ دلہن صبا نے گرے رنگ کا عروسی جوڑا ملبوس کر رکھا تھا۔ تقریب میں سلمان بٹ، کامران اکمل، سابق آئی سی سی ٹیسٹ امپائر میاں اسلم اور قریبی رشتہ دار شریک ہوئے۔ ان کے ایک حصے میں عثمان صلاح الدین کی سرفراز احمد، یونس خان سمیت ساتھی کرکٹرز اور ایوارڈز پر مشتمل تصاویر کی گیلریز بھی بنائی گئی تھی۔ عثمان صلاح الدین کے نکاح کی تقریب 21 جنوری کو کراچی میں ہوئی تھی۔ عثمان صلاح الدین نے امید ظاہر کی ہے کہ شادی ان کے لیے خوشبختی کی علامت ثابت ہوگی اور وہ کرکٹ کے عالمی میدانوں میں پہلے سے بھی زیادہ عمدہ کارکردگی دکھا کر ملک و قوم کا نام روشن کریں گے۔